वेलकम बैक अगैन। हम उम्मीद करते हैं कि आपकी सुबह का आगाज़ अच्छा हुआ होगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। कुछ सियासी बातें कर लेते हैं कि मंजरनामे में चल क्या रहा है। रावलपिंडी की अडियाला जेल में बानी पीटीआई की आंखों का तिब्बी मुआयना मेडिकल बोर्ड ने निगरानी में किया है और होली फैमिली अस्पताल की एम्बुलेंस तिब्बी आलात के हमरा जेल पहुंची। सिक्योरिटी इंतहाई सख्त कर दी गई है और हुकूमत की जानिब से तश्कील दिए गए बोर्ड में जो अल-शिफा आई अस्पताल के माहिर डॉक्टर्स हैं उनको भी शामिल किया गया है। वो मुफस्सिल रिपोर्ट मुरतब करने में मसरूफ है। अपोजिशन इत्तेहाद ने बानी पीटीआई की सेहत पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए फौरी अस्पताल मुंतकली का मुतालबा किया था और पार्लियामेंट हाउस में एहतजाज का ऐलान भी किया था। तिब्बी मुआयने का मामला महज सेहत का नहीं बल्कि सियासी दर्जा हरारत से भी जुड़ा हुआ है। अगर रिपोर्ट में अस्पताल मुंतकली की सिफारिश की जाती है इसके सियासी असरात नुमाया हो सकते हैं, जबकि जेल में ही इलाज जारी रखने का फैसला अपोजिशन के एहतजाजी बयानिए को मजीद तक़वियत दे सकता है। इस सारे मामले पर बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं CNN का पर्सन अब्सा कोमल। अस्सलाम वालेकुम अब्सा, गुड मॉर्निंग, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सो अब्सा, बानी पीटीआई की सेहत और बीनाई के मामलात पे काफ़ी हलचल अब दिखाई दे रही है पिछले कई दिनों से। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के बाद जेल में इलाज का रिकॉर्ड भी होम डिपार्टमेंट भेज दिया गया है, जबकि जो माहिर डॉक्टर्स हैं उनकी टीम ने जेल में बानी का मुआयना भी किया। क्या लगता है, बानी पीटीआई को इलाज के लिए जेल से कहीं और मुंतकिल किया जाएगा? जी बहुत शुक्रिया। इस मामले के ऊपर हलचल होना बिल्कुल दुरुस्त है, क्योंकि कोई भी कैदी जब जेल में होता है, ख़ासकर जब वो हाई प्रोफाइल कैदी होता है, तो वो रियासत की ज़िम्मेदारी होती है। सो खान साहब का जो हेल्थ से रिलेटेड मामला था, उसका अब पब्लिक नॉलेज ना होना, इस हवाले से उनकी पार्टी और वकला को काफ़ी वक्त तक ना मालूम होना, इसने यकीनन हलचल मचाई है। अब हमें ये ज़रूर देखना होगा कि जेल के अंदर मेडिकल टीम ने कितना टाइमली रिस्पॉन्ड किया था। इत्तलात बड़ी मुबहम किस्म की थी कि उनको 2-3 महीने आई ड्रॉप्स दिए जाते रहे। सो अब इस रिपोर्ट से हमें मालूम होगा कि जेल में जो पहले से उनका चेकअप हुआ था, उसमें कितना सीरियस डायग्नोसिस किया गया, उनकी आँख के से रिलेटेड उनको क्या मसला दरपेश था। अब इसमें अहम पेशरफ्त ये है कि डॉक्टर्स की टीम ने अडियाला में उनका मुआयना किया है। लेकिन हमेशा से पीटीआई का एक मुतालबा था कि उनके ज़ाती मुआलिजीन जो हैं खान साहब के, उनकी सरपरस्ती में उनके चेकअप हो। इस बात को एंटरटेन नहीं किया गया, लेकिन जो उनका चेकअप हुआ है इस पर कितनी मुतमईन होती है पीटीआई, ये हमें ज़रूर देखना होगा। जहाँ तक बात है उनको जेल से मुंतकिल करने की, तो यकीनन उनका किसी भी बड़े पॉलिटिकल लीडर, एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर और एक बड़ी पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी के लीडर का जितना अरसा वो जेल में रहते हैं, वो सिर्फ उनके लिए एक दबाव का बायस नहीं होता, बल्कि जिन्होंने उनको जेल में रखा होता है उनके लिए भी दबाव का बायस होता है। सो हमें ये एक कोशिश ज़रूर नज़र आई, दोनों तरफ से अफवाहों की हद तक भी खबरें फैलती रहीं कि उनको जेल से मुंतकिल करने के बारे में एक सोच पाई जाती है, और दूसरी तरफ भी पीटीआई के लोग भी इस किस्म की बात करते थे कि उनके लिए कंडीशंस इतनी सख्त ना हो जाए। हमारे पास इस हवाले से तो कोई मुसद्दिका इत्तलात नहीं है कि ख़ुद खान साहब क्या चाहते हैं, क्योंकि उनकी मीडिया तक एक्सेस नहीं है। लेकिन यकीनन कहीं ना कहीं ये सोच पाई जाती होगी, ख़ास कर जो मुक़्तदर हलके हैं उनमें, कि ये जो मामला है इसको थोड़ा सा ईज़ आउट करने की कोशिश की जाए, ताकि उनके सपोर्टर्स के अंदर भी, ख़ास तौर पे जब से उनकी सेहत के मुतालिक ख़बर बाहर आई है, एक बड़ा सख्त गम व गुस्सा और कंसर्न पाया जाता है। सो उसको ख़त्म करने के लिए भी ये कोशिश हो, लेकिन यकीनन अभी तक इसको कन्फर्म नहीं किया हुकूमत की तरफ से किसी ने भी कि ऐसी कोई कोशिश जारी है। लेकिन पाकिस्तान की सियासत में कोई कन्फर्मेशन नहीं होती, रातों रात ऐसी चीज़ें हो जाती हैं। सो लेट्स सी अब ये मामला आगे किस तरफ जाता है। अब से आपको क्या लगता है, जो पीटीआई ने धरना दिया है, क्या उसकी वजह से प्रेशर बिल्ड हुआ है और उसके बाद हमने तेज़ी देखी है इलाज के लिए जो इस वक्त टीम बनाई जा रही है, या फिर रियासत इंसानी हमदर्दी के तहत ख़ास इलाज करने पर इमादा हुई है? इससे पहले हमने देखा है कि सुप्रीम कोर्ट के दीगर अहकामात जैसे मुलाकात वगैरह पर इस तरीके से अमल दरामद नहीं हुआ जितना ये आंख वाले मसले के बाद से हम तेज़ियाँ देख रहे हैं। इंसानी हमदर्दी अपने सियासी मुखालिफ के साथ, इसकी अब तो हमें कोई ख़ास मिसाल नहीं मिलती है। माजी में भी बड़ी सिलेक्टिव रही है ये इंसानी हमदर्दी, और ये ह्यूमन राइट्स की बातें, यही पॉलिटिकल पार्टीज़ जो आज इक़्तिदार में हैं, ये जाकर सहाफ़ियों के साथ भी खड़े होते थे, ये जाकर ह्यूमन राइट्स की भी बात करते थे। आज इनसे जब ह्यूमन राइट्स की सवाल करें तो ये उसका कोई जवाब नहीं देते हैं, बल्कि आएँ बाएँ शाये करते हैं। सो मुझे ये नहीं लगता कि उसूली तौर पर हमारे यहाँ इंसानी हमदर्दी है, क्योंकि जब हमें मौका चाहिए होता है, जब हमें थोड़ी सी स्पेस चाहिए होती है, जब दूसरे को विक्टिमहुड से निकालना होता है, तो आंखों में आंसू भी आ जाते हैं प्लेटलेट्स की रिपोर्ट्स पढ़ के। लेकिन जब हमारे ऊपर प्रेशर भी इतना ज़्यादा बिल्ड हो जाए, जैसा हमें इस मौजूदा सूरत हाल में नज़र आता है, तो तब भी थोड़े से इस तरह के जेस्चर्स दिए जाते हैं। जो मेंबरान असेंबली की तरफ से एहतजाज जारी है, यकीनन एक एब्रप्ट किस्म का प्लान था, किसी प्लानिंग के साथ नहीं हुआ। लेकिन एज़ ऑफ नाउ जब हम और आप बात कर रहे हैं,
یہ ایک بڑی سیریس شکل اختیار کر گیا ہے. تعداد میں اتنے زیادہ لوگ نہیں ہوں گے لیکن آپ کے عوامی نمائندے ہوتے ہیں, آپ کے MNAs اور MPAs, اور جب ان کے ساتھ ایسا سلوک ہو کہ ان کو احتجاج کی نہ تو بالکل سپیس ملے, اگر وہ ایسا کوئی احتجاج سٹیج کریں جس سے کوئی اتنا خطرہ نہیں تھا اس وقت ریاست کو, اور اس کو اس طریقے سے اتنے سخت طریقے سے ڈیل کیا جائے, تو یقینی طور پہ پھر بڑے سوالات اٹھتے ہیں. اس وقت بھی سوالات اٹھ رہے ہیں. یقیناً اس کا پریشر تو نہیں ہو سکتا اکیلے جس کی وجہ سے ملاقات ہو رہی ہے, لیکن اب جتنی دیر سے وہ ممبران محصور ہیں, میرے خیال سے یہ ایک بڑا پورلی ریفلیکٹ کر رہا ہے ہمارے فیصلہ سازوں کے اوپر. ملاقات خان صاحب کی, ڈاکٹرز کی ایکسیس ان تک عدالت کے حکم پر, اور سیکنڈلی جو ایک مس ہینڈلنگ تھی سارے معاملے کی کہ ان کا علاج ہوا, ان کا ایک پروسیجر ہوا ان کے اوپر پیمز اسپتال میں, اس کے بعد میڈیا میں خبر رپورٹ ہوئی, حکومتی وزراء اس کو کنفرم نہیں کر رہے تھے, لیکن پھر آخر کار یہ خبر کو کنفرم کرنا ہی پڑا, اور اب بات اس نوبت تک پہنچی ہے کہ عدالت کے حکم پر ان کو میڈیکل ٹیم ان کا معائنہ کر رہی ہے. سو میرے خیال سے یہ ساری چیز جو ہے اس نے بیک فائر کیا حکومت کے لیے, اور یہ اس کا نتیجہ ہے کہ ان کی میڈیکل ٹیم کو اس تک گئی ہے ان تک. یہ جو MNAs کا احتجاج ہے یہ آگے کیا رخ اختیار کرے گا, یہ بھی حکومت کے لیے ایک بڑا چیلنج ہوگا, کیونکہ اس میں معمر لوگ ہیں, بڑی عمر کے لوگ ہیں, ہر طرح کی ان کو ہیلتھ کے ان کے کنڈیشنز ہیں, اور ان تک ایکسیس نہ ہونا, خاص طور پہ ان کی دواؤں اور کھانے کی, یہ گورنمنٹ کے لیے جو ہے ہمیں آئندہ کچھ چند گھنٹے بہت امپورٹنٹ ہوں گے کہ یہ کیا رخ اختیار کرے گا. اچھا افسا, سہیل آفریدی کے اعلیٰ حکام سے ملاقات کے بعد میں لچک اور یہ کہنا کہ تمام باتیں بتائی نہیں جا سکتی, کہیں اس سمت اشارہ نہیں کہ در پردہ معاملات ڈیل کی طرف جا رہے ہیں؟ ایسی صورتحال تو نہیں بن رہی؟ دیکھیے, ایک بڑا اعتراض جو سہیل آفریدی صاحب کے حوالے سے رکھا جاتا تھا وہ یہ تھا کہ یہ دہشت گردی کے خلاف آپریشن اور جو بھی ایک اسٹیٹ کی اس حوالے سے پالیسی ہے اس کو اگر صوبائی حکومت سپورٹ نہیں کرے گی تو معاملات آگے کیسے چلیں گے. سو یہ جو آفریدی صاحب کی ملاقاتیں ہیں, PTI کے سپورٹرز جو ہیں وہ تو اتنے غم و غصے کا شکار ہیں کہ وہ اس قسم کی کسی بھی انگیجمنٹ کو اپروو نہیں کرتے. خان صاحب نے اپروو کیا یا نہیں اس بارے میں بھی ہمیں معلوم نہیں ہے, لیکن جو انڈیپینڈنٹ مبصرین ہیں انہوں نے اس کو بڑی ایک اہم پیش رفت کے طور پہ دیکھا. دونوں طرف سے, وفاق کی طرف سے بھی اور PTI کی طرف سے بھی, ایک قدم پیچھے ہٹنے کو ایک میچورٹی کے مظاہرے کے طور پہ دیکھا گیا ہے, کیونکہ سیاست ایک طرف رہتی ہے, جو خیبر پختونخوا کا صوبہ ہے اس کے معاملات اور خاص طور پہ کاؤنٹر ٹیررزم کی جو اسٹریٹجی ہے وہ اس میں جو ہے ہمیں دونوں کو ایک پیج پہ ہونا بہت لازمی ہے, کیونکہ وہاں پر عام عوام سفر کر رہے ہیں, ہمارے فورسز سفر کر رہے ہیں, اور اس کے اوپر ایک جوائنٹ اسٹریٹجی اس لیے بھی ضروری ہے کہ جو دہشت گرد ہیں جب وہ انہوں نے ساتھ بیٹھے ہوئے دیکھا ہوگا تو ان کی یقیناً حوصلہ شکنی ہوئی ہوگی کہ اس معاملے کے اوپر وفاق اور خیبر پختونخوا کی حکومت ایک ساتھ بیٹھ گئے ہیں. جہاں تک یہ بات ہے, اور یہ بڑے مبہم انداز میں خود سہیل آفریدی صاحب نے یہ بات کہی کہ یہ ساری باتیں بھی بتائی نہیں جا سکتی ہیں, اطلاعات تو ابھی تک نہیں ہے کہ ان انگیجمنٹس کے اندر کوئی پولیٹیکل ڈیبیٹ ہوئی. خود PTI کے لوگوں نے اس بات کو کنفرم کیا کہ جو آفریدی صاحب کی پرائم منسٹر صاحب سے ملاقات ہوئی تھی اس میں خان صاحب کا ذکر کرنے کی کچھ کوشش کی آفریدی صاحب نے, لیکن پرائم منسٹر صاحب نے اس پہ کوئی کامنٹ نہیں کیا. تو لہٰذا ایشو ٹو ایشو بیسس کے اوپر جو ہے وہ باتیں ہوئیں, پولیٹیکل بات نہیں ہوئی, خان صاحب کا تذکرہ نہیں ہوا. ان کی جو سیکیورٹی آفیشلز کے ساتھ خیبر پختونخوا میں ملاقات ہوئی, اس حوالے سے بھی اندازہ یہی ہے, محسن نقوی صاحب سے بھی ملاقات ہوئی کہ وہاں پر بھی سیکیورٹی ریلیٹڈ ایشوز جو ہے وہ ڈسکس ہوئے ہیں. ڈیل کے حوالے سے ہمیں دونوں طرف سے ابھی کوئی ایسی بات نظر نہیں آتی ہے, بس بظاہر یہ نظر آتا ہے جیسا کہ ابھی پہلے بھی آپ نے سوال کیا, یہ جو میڈیکل خان صاحب کی سچویشن بنی ہے ان کی آنکھ کے علاج کے حوالے سے, اور جو بیانات جاری ہوئے ہیں ان کے بیرسٹر صاحب جنہوں نے خان صاحب سے ملاقات کی, اس کے بعد بھی جو انہوں نے اسٹیٹمنٹ عدالت کے سامنے دیا ہے اس نے کافی کنسرن اور غم و غصے کا ماحول بنایا ہے PTI کے سپورٹرز میں. تو یہ جو ملاقاتیں ہیں, یہ جو تمام چیزیں ہیں, اس کو ابھی ایک شارٹ ٹرم جو فیصلہ سازی ہے اس کے بیسس پہ دیکھا جا رہا ہے. تمام باتیں اسی سے ملتی ہیں کہ غالباً ان کو اڈیالہ سے باہر اگر شفٹ کر دیا جاتا ہے تو یہی جو ہے وہ تمام تانے بانے اس کے ساتھ ملتے ہیں. کوئی بڑے لیول کے اوپر ڈیل ہونا یا راتوں رات اقتدار مل جانا جو ہمارے ہاں ہوتا رہا ہے سیاست میں, اس کے ابھی فی الحال جب ہم بات کر رہے ہیں ہمیں کوئی چانس نظر نہیں آتے ہیں. ٹھیک ہے, اب سر یہ بتائیے گا کہ ممکنہ ڈیل کے بعد حکومت اور PTI کے درمیان معاملات کس سمت جاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں آپ؟ یہی بات ہے کہ حکومت کو کامن سینس تو یہی کہتی ہے کہ حکومتی پارٹیز کے سروائیول کا سوال ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ سیاست نہ کر رہے ہوں. سو ڈیل اگر اس قسم کی کوئی مشروط ڈیل کی آفر کی جاتی ہے
تو میرا نہیں خیال کہ پی ٹی آئی کے لیے یا خود خان صاحب کے لیے قابل قبول ہوگا، اور حکومت کے لیے یہ فائدے میں نہیں ہوگا ان کے کہ خان صاحب آزادانہ اپنی سیاست کر رہے ہوں۔ یقیناً حکومت چاہے گی کہ یہ جو سیٹ اپ ہے جس کے لیے انہوں نے بڑا اپنی طرف سے سیکریفائس بھی کیا، بہت سی ایسے اقدار ہیں، بہت سی ایسی آئین سے متعلق، اصولوں سے متعلق بات ہے جس کو انہوں نے اپنی ماضی کی پوزیشن سے ان کو پیچھے ہٹنا پڑا۔ تو یہ جو حکومتی اتحاد ہے ان کے سروائیول کا معاملہ ہے کہ وہ اس وقت اس نظام کا حصہ رہیں، ان کے مقابل جو ان کا سب سے بڑا پولیٹیکل اپوننٹ ہے وہ اسی طریقے سے اس کی زبان بندی رہے اور وہ پریکٹیکل سیاست کے اندر نہ ہو۔ سو ایسا نہیں نظر آتا کہ مجھے ذاتی طور پہ میرا اوپینین ہے یہ جو ڈیل کی بات ہے وہ حکومت کے کانٹیکسٹ میں کی بھی نہیں جاتی ہے، تو اگر کہیں اور اس طرح کی کوئی بات چیت ہوتی ہے پی ٹی آئی کی تو میرا نہیں خیال کہ حکومتی حلقوں میں اس کو لے کر کوئی بھی اپریسیشن ہوگی، بلکہ بڑا خطرہ ہوگا اور بڑی پریشانی ہوگی جو کہ ہمیں تھوڑی بہت ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، افریدی صاحب کی ملاقات ہو یا دیگر معاملات، اس میں بھی ہمیں تھوڑی ہٹ نظر آتی ہے حکومتی حلقوں میں۔ سو لیٹس سی آگے اگر باتیں اس طرف جاتی ہیں تو وہ یقیناً یہ ڈیل کی بات حکومت کے ساتھ نہیں ہوگی، کہیں اور ہی ہوگی، اور جب ہوگی تو ہمیں پریشانی نظر آئے گی ویزبلی گورنمنٹ کے حلقوں میں۔ آلرائٹ، تھینک یو سو مچ اب صاحب آپ کے ٹائم کے لیے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔